السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میرے عزیز دوستو، آج ہم انشاءاللہ تعالی نماز کے بعد کی دعا پڑھنا سیکھیں گے. آپ نے اس دعا کو یاد کر لینا ہے اور ہر فرض نماز کے بعد سلام پھیر کر تین بار استغفر اللہ کہہ کر یہ دعا پڑھنا ہے. اللهم أنت السلام ومنك السلام، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.